जी बेटे, सबक चुगलखोर की एक्सरसाइज का सबसे पहला सवाल है, मंदरजे झैल सवालत के मुख्तसर जवाब तहरीर कीजिए। सवाल नंबर 1 है, किसान ने चुगलखोर को किन शराइत पर मुलाजिम रखा। इंतहाई बेटे आसान सवाल है। किसान ने चुगलखोर को किन शराइत पर मुलाजिम रखा। तो जवाब है इसका, किसान ने चुगलखोर को दो शराइत पर मुलाजिम रखा। नंबर 1 कि वो उसे रोटी कपड़ा देगा, और दूसरे नंबर पे 6 माह बाद एक चुगली खाने की इजाज़त देगा। ठीक है जी। तो किसान ने, आप जवाब क्या देंगे, किसान ने चुगलखोर को दो शराइत पर मुलाजिम रखा कि 6 माह बाद एक चुगली खाने की इजाज़त और रोटी कपड़ा देगा। ठीक है जी। सवाल नंबर बेटे है 2, चुगलखोर ने किसान की बीवी को क्या कहकर बदगुमान किया। तो इसका बेटे जवाब है, चुगलखोर ने किसान की बीवी को ये कहकर बदगुमान किया कि उसका शौहर कूड़ी हो गया है, यानी कि कूड़ के मर्ज़ में मुब्तला हो चुका है, और उसने ये बीमारी अब तक उससे छुपा रखी है। ठीक है जी। तो ये कहकर किसान की बीवी को चुगलखोर ने बदगुमान किया। आगे बेटे सवाल नंबर एक्सरसाइज का है 3, हर चुगलखोर किस बात को मानने से इनकार करता है। तो अभी आप लोग आज ही के लेक्चर में बेटे आखिर पे बिल्कुल पढ़ के आ चुके हैं कि हर चुगलखोर ये बात मानने से इनकार करता है कि वो चुगलखोर है। ठीक है जी। कि चुगलखोर होने को वो तस्लीम नहीं करता। तो क्या जवाब है, हर चुगलखोर इस बात को मानने से इनकार करता है कि वो चुगलखोर है। आगे बेटे अगला सवाल है, चुगलखोर को अपनी बुरी आदत से क्या नुकसान उठाना पड़ा। सवाल क्या है, चुगलखोर को अपनी बुरी आदत से क्या नुकसान उठाना पड़ा। तो इसका जवाब बेटे सबक के बिल्कुल पहले पेज पर मौजूद है कि चुगलखोर को अपनी बुरी आदत की वजह से अपनी मुलाजमत से हाथ धोना पड़े। ठीक है, और वो बेकार हो गया। दूसरी मुलाजमत के लिए वो मुख्तलिफ़ लोगों से मिला, मगर उसे ये नुकसान उठाना पड़ा कि उसकी चुगली खाने की आदत की वजह से कोई भी उसे मुलाजमत देने को तैयार ना था, क्योंकि वो बेएतमाद हो चुका था। तो कोई लोग भी उस पर भरोसा नहीं करते थे। तो जवाब क्या होगा इस सवाल का, चुगलखोर को अपनी बुरी आदत से ये नुकसान उठाना पड़ा कि अपनी मुलाजमत से हाथ धोना पड़े। ठीक है, और कोई शख्स भी उसको दोबारा मुलाजमत पर रखने के लिए तैयार ना था, क्योंकि वो पूरे के पूरे गांव में चुगलखोर होने की हैसियत से मशहूर हो चुका था। जी बेटे आगे सवाल है, लोक कहानी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। सवाल क्या है, लोक कहानी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। तो इस सवाल का बेटे जवाब जो है, ये जो लोक कहानी की तारीफ़ है इसी चैप्टर के बिल्कुल इब्तिदा के अंदर जो है वो दी गई है। आप लोग वहाँ से भी याद कर सकते हैं, लेकिन मैं आपके लिए जवाब जो है वो बोल देता हूँ कि लोक कहानी किसी मुआशरे, तहज़ीब और ज़ुबान का कीमती सरमाया होती है। इन कहानियों के मुसन्निफ़ का किसी को अता पता नहीं होता। ये कहानियाँ सीना ब सीना एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होती रहती हैं। इनके ज़रिए से महब्बत, इसार, खुलूस, मरवत, इत्तेहाद, दोस्ती, बहादुरी जैसी सिफ़ात मुआशरे में परवान चढ़ती हैं और नस्लों की किरदार साजी में अहम किरदार अदा करती हैं। ठीक है बेटे, ये था एक्सरसाइज का दूसरा सवाल, लोक कहानी के मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। आगे सवाल नंबर बेटे है 3, सबक चुगलखोर के मतन को सामने रखकर दुरुस्त जवाब पर निशान टिक लगाएं। यानी कि एमसीक्यूज़ आ गए हैं बेटे आगे। तो सबसे पहला एमसीक्यूज़ है, सबक चुगलखोर मुसन्निफ़ की किस किताब से माखूज़ है। पंजाबी लोक दास्तानें, चीनी लोक दास्तानें, पंजाब की लोक कहानियाँ, या जापानी लोक कहानियाँ। तो अभी आप लोग बेटे इसका माखज़ पढ़ के आए हैं कि ये लिख गई है पंजाबी लोक दास्ताने से। ठीक है, तो आप लोग फर्स्ट ऑप्शन पे टिक करेंगे। आगे एमसीक्यूज़ नंबर बेटे है 2, चुगलखोर कहाँ रहता था। गांव में, कस्बे में, शहर में, या बैरून मुल्क। इसका बेटे जवाब क्या है कि चुगलखोर जो है वो एक गांव में रहता था, यानी बे ऑप्शन पे आप लोग टिक करेंगे।
آگے بیٹے سیکنڈ آپشن پہ ٹک کریں گے. آگے ہے جی تیسرا ایم سی کیوز اپنے گاؤں کو چھوڑ کر چغل خور کہاں پہنچا؟ دوسرے گاؤں، دوسرے شہر، بڑے قصبے یا دبئی؟ تو فرسٹ آپشن پہ آپ لوگ ٹک کریں گے، دوسرے گاؤں میں پہنچا تھا. ٹھیک ہے جی. آگے بیٹے ایم سی کیوز نمبر 4 دیکھیے. چغل خور کون سا کام جانتا تھا؟ چغل خور کون سا کام جانتا تھا؟ لکڑی کا، معماری کا، لوہے کا، کھیتی باڑی کا؟ تو آپ جانتے ہیں بیٹے چغل خور جو ہے وہ کھیتی باڑی کا کام جانتا تھا. آپ لوگ فورتھ آپشن پہ ٹک کریں گے. آگے ایم سی کیوز ہے چغل خور نے روٹی کپڑے کے علاوہ تنخواہ کے بجائے کیا رعایت مانگی؟ تو آپ سب کو پتہ ہے جی کہ روٹی کپڑے کے علاوہ اس نے 6 ماہ بعد ایک چغلی کھانے کی اجازت مانگی تھی. تو فرسٹ آپشن پہ آپ لوگ اس کے مطابق ٹک کریں گے. آگے ایم سی کیوز ہے بیٹے چغل خور نے کیا بتایا کہ کوڑی کا جسم ہو جاتا ہے؟ جی بالکل آپ کے ذہن میں جو آ رہا ہے کہ نمکین. فرسٹ آپشن پہ آپ ٹک کریں گے. آگے بیٹے ایم سی کیوز ہے چغل خور اس لیے نہیں مانتا کہ وہ چغل خور ہے کہ کسان کے بھائیوں اور سالوں سے وہ ڈرتا ہے. ٹھیک ہے جی. آگے دیکھیے ایکسرسائز میں بیٹے سوال کیا ہے. آگے جی سوال ہے چغل خور کو چغل خور کہیں تو وہ ناراض ہو جاتا ہے. تھرڈ آپشن پہ آپ لوگ ٹک کریں گے. آگے بیٹے ہیں غلط درست. تو چغل خور کھیتی باڑی کا کام جانتا تھا. درست ہے جی. چغل خور نے کسان کی بیوی کو بتایا کہ کسان کا جسم نمکین ہو گیا ہے. درست ہے جی. تو پہلے دونوں جو ہیں وہ درست سوالات ہیں جی. ٹھیک ہے جی. آگے تیسرے پر چلی جی. تیسری سٹیٹمنٹ ہے جی چغل خور نے کسان سے کہا کہ تمہاری بیوی پاگل ہو گئی ہے. بالکل درست. آگے جی کسان کے سالوں نے چغل خور کی چغلی کو جھوٹ جانا. غلط، بلکہ انہوں نے سچ جانا تھا تبھی تو وہ پہنچ گئے تھے. جب چغل خور کی اصلیت کھل گئی تو سب اس کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے. درست. آگے بیٹے ہے سبق کے متن کو مد نظر رکھ کر قوسین میں دیے گئے الفاظ میں سے درست لفظ چن کر خالی جگہ پر کریں. یہ بھی بیٹے ایم سی کیوز ہی کی ایک شکل ہے. اس کو بھی بیٹے دیکھ لیجئے. چغلی کھانا چغل خور کی ڈیش ہوتی ہے، عادت ہوتی ہے. عادت پہ آپ لوگ ٹک کریں گے یا خالی جگہ میں فل کر لیں اس کو. چغل خور نے کسان کی بیوی کو کیا بتایا کہ وہ کوڑی ہو گیا ہے؟ کیا بتایا کہ وہ کوڑی ہو گیا ہے. ٹھیک ہے جی. چغل خور نے کسان سے ڈیش بعد یعنی 6 ماہ بعد ایک چغلی کھانے کی اجازت مانگی. چغل خور کو چغل خور کہا جائے تو وہ ڈیش ناراض ہو جاتا ہے. چغل خور کی چغل خوری کا نتیجہ ڈیش کی صورت میں نکلا یعنی سر پھٹول کی صورت میں نکلا. آگے بیٹے ایکسرسائز کا سوال نمبر ہے 6. اس لوک کہانی کا خلاصہ اپنے الفاظ میں تحریر کیجئے. تو اس کو کہانی کا بیٹے خلاصہ آپ لوگوں نے اچھے انداز میں یاد بھی کرنا ہے اور لکھنے کی پریکٹس لازمی طور پر کرنی ہے. آگے بیٹے سوال نمبر 7 ہے جی. مندرجہ ذیل محاورات اور الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجئے. تو ان جملوں کو بیٹے آپ لوگوں نے ان کے معانی جو ہیں وہ سبق کے دوران ہو چکے ہیں. تو آپ لوگوں نے اپنے طور پر ان جملوں کو جو ہے ان الفاظ کو جملوں میں استعمال کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کی پریکٹس جو ہے وہ ہو سکے. اگرچہ یہ امتحانی پرچہ میں نہیں ہے لیکن آپ لوگ اپنی اردو کو درست کرنے کے لیے جملہ سازی کی مشق لازمی کریں. ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں. آگے بیٹے گرامیٹک کے اعتبار سے ایک تحریر دی گئی ہے کہ جملہ معترضہ کسے کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو جملہ معترضہ ایسا لفظ یا جملہ ہوتا ہے جو وضاحت یا طنز کے لیے لکھا یا بولا جاتا ہے. کس مقصد کے لیے؟ وضاحت یا طنز کے لیے. اس کے ہونے سے یا نہ ہونے سے فرق نہیں پڑتا، البتہ اس کے نہ ہونے سے بات میں یک گونا تشنگی کا احساس ہوتا ہے. چند جملے ملاحظہ کیجئے. نمبر 1 ہے جی غبار خاطر. آپ اس درمیان والی بریکٹ کو پڑھے بغیر آگے پڑھیے. غبار خاطر کا تازہ ایڈیشن مارکیٹ میں دستیاب ہے. درمیان میں لکھ دیا غبار خاطر مولانا عبدالکلام آزاد کے خطوط کا مجموعہ. مطلب اب یہ لفظ درمیان میں ہو تب بھی آپ کو وضاحت ہو جائے گی، نہ ہو تب بھی ہو جائے گی، لیکن درمیان والا ہو تو اس سے مزید وضاحت ہو جاتی ہے. آگے جی بلال پروفیسر فاروق کا بیٹا جماعت میں اول آیا.